پورا اسنا چھن آب یم زہی کان ٹائمے چھن اسہ یمو تھومت آب اس اس گئی 4 5 وری آب آسنس مگر زہ چھن اسہ آب تراوان نہ یم یمو یس آب چھ دتن یہ چھ کون مجھ یپے اس اس یمو کھے زٹ سپلائی اسہ سوری وے یت محلس کو توئی گئی اس میں توئی گئی اس گئی اس کر واری چکر یمن مگر یمن چھن یتان یورک کہ یم چھ اس رات دوہس کرن عذاب نہ یم نہ یت محل ویسو منتر کیا شتے کران اگر تو آب کہیں منکس کیا جس کھڑا تھٹ تھٹا اس کا توی اللہ مزان ہم سال اپ یہ پاس اللہ مزان ہم سال ہوئی نہ اس کو نہیں دل کا شا اس یہ شا شا کا منکس تے لاسٹس پڑی اس لاسٹس تک نہ جائے آب منکس لاسٹس تک منکس اس آب بالکل چھنا چھ آب پکان کی اس آج ان کے علاقے میں تھوڑی پرابلم ہو رہی ہے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ یہ ریسٹور ہو بٹ ایسا نہیں ہے کہ ایک مہینے سے وہاں پانی نہیں جا رہا ہے پانی تو جا رہا ہے بٹ شفٹوں میں جا رہا ہے اس ٹائم آپ کو یہ بھی پتا ہے کہ پانی اس ٹائم ہمارے پاس جو ہمارے وسائل ہیں ان میں تھوڑی کمی آ رہی ہے اس کی وجہ سے ہو سکتا ہے کہیں بلاک ہو کچھ ہو مگر ہمارے ملازم جو ہیں وہ آلریڈی جاب پہ ہیں ود ان دس شام تک مجھے لگتا ہے کہ یہ ریسٹور ہو جائے گا ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ جو ہوتا ہے اگر ایسی بات ہوگی کہ ملازم وہاں کام نہیں کیے کر رہے ہیں تو ہم آپ کے مطلب میں آپ کے وسادت سے یہ بولنا چاہوں گی جو بھی اس میں انوالو ہوگا اس کے خلاف ہم ایکشن لیں گے تو میم وہ ایکسپیکٹ کریں کہ ان کو واٹر مل جائے گا انشاءاللہ شام تک ضرور